الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الجهاد خلقي أو كما قال صلى الله عليه وسلم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجموعے 17 انمول فرمودات میں سے ایک انمول موتی یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الجہاد و خلقی، جہاد میری خصلت ہے، جہاد شریعت اسلامی کے احکام میں سے ایک حکم ہے اور قرآن میں ہم اس کو جگہ بجگہ پڑھتے ہیں. مختلف آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاد کا تذکرہ فرمایا ہے اور قرآن میں قتال کا لفظ بھی آتا ہے اور جہاد کا لفظ بھی آتا ہے. جب قتال کا لفظ آتا ہے تو وہاں مراد جہاد بالسیف ہے، یعنی تلوار سے لڑنا، اور جہاں جہاد کے الفاظ آتے ہیں تو چونکہ اس کے مفہوم میں بہت وسعت ہے تو اس کو مختلف مفہوم اور مفاہیم سے تعبیر کیا جا سکتا ہے. جیسے قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ، اللہ کی راہ میں جہاد کرو جیسا کہ جہاد کرنے کا حق ہے. تو اس کا ایک معنی قتال بھی لیا جا سکتا ہے کہ اللہ کے راستے میں دشمنوں سے لڑنا، اور ایک معنی اس کا جہاد کا کوشش کے لیے جا سکتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں انسان کو کوشش کرنی چاہیے، محنت کرنی چاہیے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو ہمارے راہوں میں جہاد کرتے ہیں ہم ان کے لیے راستوں کو کھول دیتے ہیں. یہاں پر بھی ایک مفہوم قتال کا لیا جا سکتا ہے کہ جو اللہ کے راستے میں دشمنوں سے قتال کرتے ہیں، لڑتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے ہدایت کے راستوں کو واضح کر دیتے ہیں. اور ایک مفہوم اس کا یہ لیا جا سکتا ہے کہ جو ہمارے راستے میں جتنی کوشش اور محنت اٹھائے گا اتنا ہی ہم ہدایت کے راستے کو اس پر کھول دیں گے. تو قرآن کریم میں جہاد کو جہاد کے لفظ سے بھی تعبیر کیا گیا ہے اور قتال کے لفظ سے بھی تعبیر کیا گیا ہے. لغوی معنی جہاد کا کوشش کرنا، جد و جہد کرنا، کسی بھی کام کے پورا کرنے کے سلسلے میں انتہائی کوشش کرنا، یہ جہاد کہلاتا ہے لغوی اعتبار سے. اور اصطلاحی شریعت میں جہاد کہتے ہیں اعلی کلمۃ اللہ، اللہ کے کلمے، دین کی سربلندی، دین کی سرفرازی کے لیے کفار سے لڑائی لڑنا، کفار سے قتال کرنا، یہ اصطلاحی شریعت میں اس کے معنی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الجہاد خلقی، کہ جہاد میرا خلق ہے. خلق اس کے معنی ہوتے ہیں پیدائشی خصلت، جو پیدائشی خصلت ہوتی ہے اس کو خلق کہا جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہاد میری خصلت ہے، تو گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنی ایک پیدائشی خصلت قرار دے رہے ہیں کہ اللہ کے راستے میں خواہ جہاد بالنفس ہو یا جہاد بالسیف ہو، یہ میری جو ہے وہ ایک خصلت ہے. پھر جہاد کی
مختلف قسمیں ہیں. ایک قسم جہاد کی جہاد باللسان ہے، یعنی زبان سے جہاد کرنا. چنانچہ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ افضل الجہاد کلمۃ الحق عند سلطان جائر، کہ سب سے بہترین جہاد ظالم حکمران کے سامنے کلمہ حق کہنا. اب کوئی ظالم حکمران کے سامنے جب حق کی بات کرے گا تو اس کو جہاد کہا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور یقیناً یہ جہاد نہ تلوار سے ہوا نہ مال سے ہوا، یہ جہاد جو ہے وہ زبان سے ہوا ہے، تو اس کو جہاد باللسان کہتے ہیں. اور ایک قسم جہاد کی جہاد بالقلم ہے، یعنی قلم کے ذریعے سے اللہ نے علم دیا تو اس علم کی بنیاد پر اپنے قلم کو استعمال کرنا. یہ خاص جہاد علماء سے متعلق ہے، اہل علم کے ساتھ متعلق ہے. جیسے حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن علماء کے قلم کی سیاہی کو شہداء کے خون کے برابر کا درجہ دیا جائے گا. جو شہداء کے خون کا درجہ ہوگا وہ علماء کے قلم کی سیاہی کا درجہ ہوگا. تو اس حدیث سے یہ پتہ چلا کہ علماء جو قلم استعمال کرتے ہیں اور ان کی قلم کی سیاہی استعمال ہوتی ہے، یہ بھی ایک طریقے سے جہاد ہے، تو اس کو جہاد بالقلم کہتے ہیں. تیسرا جہاد جہاد بالمال ہے، مال کے ذریعے سے جہاد کرنا، جس کو قرآن میں خود فرمایا وَجَاهِدُوا بِأَمْوَالِكُمْ، اپنے مال کے ذریعے سے جہاد کرو. یعنی کہ ایک انسان مال کے اعتبار سے وسعت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، لیکن وصف شجاعت کے اعتبار سے کمزور ہے، اس میں شجاعت نہیں ہے، بہادری نہیں ہے. یا یہ کہ مال تو ہے لیکن جوانی نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، بڑھاپے کو آ گیا. مال تو ہے لیکن اعضاء میں سے کسی عضو کی وجہ سے معذور ہے، پاؤں سے معذور ہے، ہاتھ سے معذور ہے، آنکھوں سے معذور ہے. تو اب ایسا شخص جو ہے وہ اپنے مال کو جہاد میں لگا کر، من جاہد غازیا فقد غزا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس نے کسی مجاہد کا سامان تیار کر دیا جہاد کے لیے اور اس کو جہاد پر روانہ کر دیا، یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے اس نے جہاد کیا. تو من جاہد غازیا فقد غزا، تو یہ جہاد بالمال جو قرآن سے ثابت ہے، وجاہدوا باموالکم. اور چوتھی قسم ہے جہاد بالنفس کی، جس کو قرآن نے فرمایا وجاہدوا باموالکم وانفسکم، اور اپنے نفس کے ذریعے سے جہاد کرو. یہ جو جہاد بالنفس ہے، نفس کے ذریعے سے جہاد کرنا، اس کی پھر دو قسمیں ہیں، یعنی جان کے ذریعے سے. پہلی قسم کہلاتی ہے تزکیہ نفس، پہلی قسم کہلاتی ہے تزکیہ نفس، یعنی اپنی جان کو شریعت کے پابند کر دینا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے آراستہ کرنا، کیونکہ جب انسان اعمال پر آتا ہے تو سب سے زیادہ مخالفت انسان کی شیطان کرتا ہے اور انسان کا اپنا نفس کرتا ہے. وَإِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَن رَّحِمَ رَبِّي، اس کو قرآن نے فرمایا کہ انسان کا نفس اس کو برائی کی دعوت دیتا ہے، الا یہ کہ اللہ کی رحمت کا سایہ ہو جائے تو پھر یہ نفس قابو میں آ جاتا ہے اور پھر یہ نفس انسان کو نیکی کی طرف لے جاتا ہے. تو جہاد بالنفس کی ایک قسم تزکیہ نفس کہلاتی ہے، یعنی انسان اپنے آپ کو اعمال شریعت کا پابند بنا دے. یہ جو جہاد ہے یہ روز کا جہاد ہے، ہر وقت کا جہاد ہے. چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے لوٹ رہے تھے، فرمایا کہ رجانا من جہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر، کہ اب ہم جہاد اصغر سے لوٹ کر جہاد اکبر کی طرف جا رہے ہیں، یعنی مدینہ جا رہے ہیں. تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ جہاد سے فارغ ہو گئے. یہ جہاد جو بالسیف ہوا تھا یہ چھوٹا جہاد تھا، ایک وقتی جہاد تھا، لیکن مدینہ جا رہے ہیں، اب یہ جہاد اکبر شروع ہو گیا، نفس کے خلاف جہاد ہو گیا، مسلسل یہ جہاد ہے. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ انسان کی شرعی زندگی جو
جو ہوتی ہے اس میں گویا کہ مسلسل ایک کشمکش ہوتی ہے، مسلسل ایک لڑائی ہے شیطان کے ساتھ، نفس کے ساتھ، جس کو کسی عارف نے یوں ذکر کیا، گرشت نہ کر سکے نفس کے پہلوان کو تو یوں ہاتھ پاؤں بھی ڈھیلے نہ ڈالے۔ انسان کا جو نفس ہے وہ پہلوان ہے اور بندہ اس کے آگے کمزور ہے، نفس کے آگے آدمی مغلوب ہو جاتا ہے۔ نچت کر سکے گر نفس کے پہلوان کو تو یوں ہاتھ پاؤں بھی ڈھیلے نہ ڈالے، اس سے دشمنی رہی عمر بھر کی، کبھی وہ دبا لے کبھی تو دبا لے۔ یہ نہ ہو کہ جناب کیا جی مولوی صاحب نماز بس پڑھی نہیں جاتی ہے، تلاوت کری نہیں جاتی ہے۔ بعض لوگ آ کر یہ کہتے ہیں، تو کسی کے پاس کوئی ایسا نسخہ نہیں ہے جو آپ کو گھول کر پلا دے اور آپ اسی دن سے نمازی ہو جائیں۔ یہ تو مسلسل ایک مشقت ہے۔ جب انسان کا مقابلہ کسی طاقتور سے ہو جائے تو دو صورتیں ہوں گی، یا تو یہ کہ آپ طاقتور کے سامنے اپنے ہاتھ پاؤں بالکل چھوڑ دیں، وہ آپ کو بھرپور طریقے سے کوٹ دے، اور ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ جی ٹھیک ہے مارے گا تو وہی مجھے زیادہ، لیکن ایک آدھ تو میں بھی لگا دوں نا، ایک آدھ اسی گتم گتا ہونے میں لگانے میں، گتم گتا ہو کہنے کی صورت میں اگر لگا دے تو کوئی مشکل نہیں ہے، لگا سکتا ہے۔ تو کبھی وہ دبا لے تو کبھی تو دبا لے۔ تو بہرحال جہاد بھی نفس کی ایک قسم ہے، تزکیہ نفس، کہ انسان احکام شریعت کا پابند ہو جائے اور اپنے نفس کے خلاف مجاہدہ کرے۔ نفس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت پر لگا دینا، یہ علماء نے لکھا کہ واقعی یہ بڑا جہاد ہے، جس کو قرآن عظیم و شان کہتا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہماری خاطر مشقتیں اٹھاتے ہیں، احکام کی جتنی بھی احکام ہیں یہ سب مشقت ہیں، جس کو شریعت نے تکلیف کا ہے، اور یہ تکلیف بندے پر آئی تو بندے کو کہا مکلف، بندہ احکام کا مکلف ہے، احکام کی تکلیف اس کے اوپر ڈالی گئی ہے۔ اس تکلیف کو اٹھانے میں جو مشقت آ رہی ہے ہماری خاطر، اب رات کو تھوڑی دیر نیند ہوئی ہے اور جناب فجر کی اذان ہو گئی، اب اللہ کے لیے اٹھا ہے، دنیا کے لیے تو اٹھتا ہے، جن کی جاب جو ہے وہ صبح ہی صبح ہوتی ہے، فجر سے پہلے بھی وہ جاگے ہو اور فجر سے پہلے جو ہے وہ گھر سے نکل جاتے ہیں، تو دنیا کے کاموں کے لیے انسان اٹھتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں جو ہمارے لیے مشقت اٹھائے گا، لنہدینہم سبلنا، اس کے لیے دین کے راستوں کو کھول دیں گے، آسان کر دیں گے۔ ورنہ کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں جناب دین پر چلنا بڑا مشکل ہے، تو ہم کب کہتے ہیں کہ دین پر چلنا آسان ہے؟ دین پر چلنا واقعی مشکل ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آخر زمانے میں دین پر چلنے والا ایسا ہوگا جیسے کہ ہاتھ پر انگارہ رکھنے والا۔ ہاتھ پر انگارہ کوئی اسموتھ نہیں رکھ سکتا جب تک کہ ہاتھ کو ہلاتا نہ رہے۔ یہ تشبیہ دی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ آخر زمانے میں جو دین پر چلے گا بس وہ ہل رہا ہوگا، کبھی ادھر تو کبھی ادھر ڈگمگا رہا ہوگا۔ تو دین پر چلنا آسان نہیں ہے، دین پر چلنا واقعتا مشکل ہے۔ ہاں جب انسان کوشش کرتا ہے، محنت کرتا ہے، اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے دین پر چلنا آسان کر دیتے ہیں۔ شروع میں تو مشکل ہوتی ہے، چہرے پر جب گاڑی سجائی جاتی ہے تو بیوی بھی ناراض ہو جاتی ہے اور اما ابا بھی ناراض ہو جاتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا سننی پڑتی ہیں۔ ایمانداری کو جب اختیار کرتا ہے تو ملازمت میں بھی پھر دھکے پڑتے ہیں، تو مشقتیں تو آتی ہیں۔ حلال روزگار کی انتھک کوششوں میں لگتا ہے تو چونکہ حرام کے مواقع زیادہ ہوتے ہیں تو وہاں پر پریشانی آتی ہیں۔ سچ کا انتظام کرتا ہے تو اس کے اوپر پھر پریشانی آ رہی ہوتی ہیں۔ یعنی کہ بعض لوگوں کے منہ سے تو یوں بھی سنا کہ جناب اس زمانے میں سچ سے کوئی کام نہیں ہوتا، نعوذ باللہ من ذالک، یوں بھی کہتے ہیں، واضح طور پر کہتے ہیں اس زمانے میں سچ سے کام نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں الصدق ینجی والکذب یہلک، سچ نجات دے گا اور کذب ہلاک کر دے گا، جھوٹ ہلاک کر دے گا۔ تو ہلاکت میں آج ہم پڑے ہیں، انہیں اعمال کی وجہ سے پڑے ہیں۔ تو بہرحال جہاد بالنفس کی ایک قسم ہے تزکیہ نفس، کہ اپنے نفس کو پاک کرنا گناہوں سے اور شریعت کے جو احکام ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں ہیں، ان سے اپنے نفس کو آراستہ کرنا، نفس کو پاک کرنا گناہوں سے اور احکام شریعہ اور سنت نبویہ سے اپنے نفس کو آراستہ کرنا،
یہ جہاد بالنفس کی ایک قسم تزکیہ نفس ہے، دوسری قسم جہاد بالنفس کی جہاد بالسیف ہے، یعنی تلوار کے ذریعے سے لڑنا۔ اب یہ جو لڑنا ہے یہ یقیناً کفار سے ہوتا ہے، مسلمان سے تو جہاد بالسیف ہوتا نہیں ہے۔ تو جہاد بالسیف کا مطلب یہ ہے کہ کفار کے ساتھ لڑنا، قتال کرنا، مگر چار شرطوں کے ساتھ۔ چار شرطوں میں سے کوئی ایک شرط پائی جائے گی تو جہاد بالسیف ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ نمبر ایک یہ کہ اگر کفار اسلامی حکومت پر حملہ آور ہوں، کفار اسلامی حکومت پر حملہ آور ہو جائے، تو پھر ایسی صورت میں شریعت مطہرہ کا کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہ اب ان کے ساتھ آپ نے قتال کرنا ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ کفار حملہ آور ہو جائیں اسلامی حکومت پر، نمبر دو یا دین اسلام کی عالمگیریت میں رکاوٹ ڈالیں، یعنی فتنہ پردازی کی کوشش کریں، دین اسلام کی عالمگیریت میں رکاوٹ ڈالیں، فتنہ پردازی کی کوشش کریں، دو۔ اور تیسری قسم ہے جب کفار ظلم کریں، اور چوتھی قسم ہے، چوتھی شرط یہ ہے کہ جب وہ معاہدوں کو توڑیں، یعنی حکومتی سطحوں پر جو معاہدے ہوئے ہیں ان معاہدوں کو اگر کفار توڑیں تو پھر اس کے اگینسٹ جہاد کیا جائے گا، قتال کیا جائے گا۔ اب الگ الگ ہر شرط کی الگ الگ ڈیفینیشن اچھی طرح سمجھیں کہ اسلامی حکومت پر حملہ آور ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک کافر ملک ہے جس کو اپنی طاقت پر بڑا گھمنڈ ہے، اور وہ اپنی اس طاقت کے بلبوتے مسلمان ریاست کو، مسلمان حکومت کو زیر نگی کرنا چاہتا ہے، اپنا محکوم بنانا چاہتا ہے۔ تو اب اس طاقت کے نشے میں وہ اسلامی ریاست کے اوپر، اسلامی حکومت پر حملہ آور ہو جائے، تو اب ایسی صورت میں شریعت نے ہاتھ باندھنے کا حکم نہیں دیا ہے، اب شریعت نے حکم دیا ہے کہ اب آپ ہی جو ہے ان کے ساتھ مقابلے پر آ جائیں۔ مدینے پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، کفار کو نہیں چھیڑا ہے، کفار نے آ کر حملے کیے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مدافعت میں جو ہے ان سے مقابلہ کیا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، جو تم سے لڑتے ہیں ان سے اللہ کی راہ میں لڑو، جو تم سے لڑتے ہیں ان سے اللہ کی راہ میں لڑو۔ تو اس آیت سے جہاد کی پہلی قسم، یعنی یہ شرط نکالی گئی ہے کہ اگر کفار تم سے لڑے تو تم بھی ان سے لڑو۔ لیکن یہاں پر ایک نقطہ سمجھنے کا ہے، وہ نقطہ یہ ہے کہ اللہ فرما رہے وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، جو تم سے لڑتے ہیں ان سے تم لڑو اللہ کی راہ میں۔ مطلب یہ کہ یہ تمہارا لڑنا یہ ذاتی اغراض و مقاصد کے لیے نہ ہو، یہ دنیا کی منصب اور دنیا کی جاہ یا دنیا کا کوئی فائدہ حاصل کرنے کے لیے نہ ہو، یہ خالصتاً دین اسلام کی سرفرازی کے لیے ہے، یہ خالصتاً دین اسلام کی سربلندی کے لیے ہے۔ تو پہلی شرط کفار سے لڑنے کی وہ یہ بنتی ہے کہ جب وہ تمہارے پر حملہ آور ہو جائے تو ایسی صورت میں مدافعت کرنی ہے اور ان سے ان کے اس حملے کا جواب دینا ہے۔ دوسری شرط کہ جب کفار فتنے کا باعث بنے، تو پھر اس وقت ان سے جہاد کیا جاتا ہے اور ان سے قتال کیا جاتا ہے۔ اس کی صورت یہ بنتی ہے کہ ایسے حالات پیدا کرتے ہیں کہ جس سے اپنے دین پر عمل کرنا مشکل ہو جائے، تو اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، کہ ان سے قتال کرو تا کہ یہ فتنہ ختم ہو جائے۔ یہ فتنہ ڈال رہے ہیں تمہارے دین پر عمل کرنے کے سلسلے میں، اور یہ قتال کس وقت تک کرنا ہے اس کی حد بتا دی۔ فتنہ اصل تھا، فتنہ ختم ہو جائے گا اور اللہ کا دین نافذ ہو جائے گا، قتال ختم ہو گیا۔ تو دوسری شرط کفار سے قتال کرنے کی، کفار سے جہاد کرنے کی، ان کے دین اسلام پر عمل کرنے کے سلسلے میں رکاوٹ ڈالنا اور فتنہ پردازی کرنا۔ تیسری قسم یا تیسری شرط کہ جب کفار مظالم پر آ جائیں،
ظلم و بربریت پر آ جائیں تو ایسی صورت میں بھی جہاد قتال بالسیف یہ کفار سے جائز ہو جاتا ہے، جس کو قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے اذن للذین یقاتلون بانہم وان اللہ علی نصرہم لقدیر، کہ جن مسلمانوں سے لڑائی کی جا رہی ہے ان کو اب اجازت دی گئی ہے کہ وہ بھی قتال کریں، اس وجہ سے کہ ان پر ظلم کیا گیا ہے، ان کے اوپر ظلم کیا گیا ہے، تو جب ظلم کیا جائے تو ایسی صورت میں بھی کفار سے قتال کرنا، کفار سے لڑنا جائز ہے۔ اسلام محبت کا مذہب، امن کا مذہب اور سلامتی کا مذہب ہے، یہ چھیڑ چھاڑ والا مذہب نہیں ہے۔ اگر یہاں تک کہ احادیث مبارکہ میں فقہا کی عبارتوں میں یہ بات منقول ہے، بلکہ خود حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من قتل معاہدن، کہ جس نے کسی معاہد کو، معاہد کہتے ہیں اس کافر کو جو ویزا لے کر اسلامی ریاست میں آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس کسی مسلمان نے کسی معاہد کو، یعنی جو ویزا لے کر باقاعدہ اجازت نامہ لے کر اسلامی ریاست میں، اس کو قتل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن اس معاہد کی جانب سے میں اس کا مقدمہ لڑوں گا اس کے خلاف۔ اب اندازہ لگائیں کہ اسلام کتنی محبت دیتا ہے اور غیر مسلموں کو کتنا امن دیتا ہے۔ یہاں تک کہ فقہا نے لکھا ہے کہ جب کفار ہمارے ملک میں تجارت کے لیے آتے ہیں تو ان کے اوپر ٹیکس، ان کے اوپر جو تجارتی ٹیکس ہوتا ہے وہ اتنا لگایا جائے جتنا یہ ہم پر لگاتے ہیں، جتنا یہ ہم پر لگاتے ہیں، یعنی جب ہم مسلمان ان کے ملکوں میں تجارتی اغراض و مقاصد کے لیے جاتے ہیں اور انہوں نے جو ٹیکس مقرر کیے اتنا ہی لگایا جائے، شریعت زیادہ نہیں کہہ رہی ان کا بدلہ بس ان کے برابر کا دے رہی ہے، یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ زیادہ کرتے تو آپ اس کا ڈبل کر دیں، بلکہ اسی کے اعتبار سے شریعت مطہرہ کی طرف سے حکم دیا گیا۔ تو بہرحال اسلام ایک امن کا مذہب ہے اور سلامتی کا مذہب ہے، وہ اپنے پیروکاروں کو سلامتی دیتا ہے، تو وہ پیروکاروں کے ساتھ ساتھ دیگر اقوام کو بھی اور دیگر مذاہب کو بھی سلامتی دیتا ہے۔ لیکن جب وہ دیگر مذاہب اس چھیڑ چھاڑ پر آ جاتے ہیں، ظلم کرنے پر آ جاتے ہیں، فتنہ پردازی پر آ جاتے ہیں یا اسلامی ریاست پر حملہ آور ہو جاتے ہیں، اب ایسی صورت میں شریعت مطہرہ نے ان سے قتال کا حکم دیا۔ اور چوتھی صورت یا چوتھی شرط وہ یہ کہ جب حکومتی سطح پر کفار سے معاہدے ہوئے، ان معاہدوں کو اگر یہ توڑیں، ایک تو ہوتا ہے کہ افراد کی سطح پر معاہدہ اور ایک ہوتا ہے ریاست کی سطح پر معاہدہ، تو حکومتی ریاستی سطح پر جو معاہدے ہوئے ان معاہدوں کو اگر انہوں نے توڑا ہے تو پھر ایسی صورت میں ان سے قتال کیا جائے گا۔ چنانچہ یہود کے قبیلے بنو قریظہ نے غزوہ خندق میں معاہدے کو توڑا تھا، کہ یہ معاہدہ ہوا تھا اہل مدینہ اور یہود کے درمیان کہ وہ ہم آپس میں نہ لڑیں گے اور نہ ہی اپنے دشمن کی اعانت اور مدد کریں گے، تو غزوہ خندق کے موقع پر بنو قریظہ والوں کی سازشوں کا انکشاف ہوا کہ انہوں نے ہی کفار کو مسلمانوں پر حملہ کرنے کی دعوت بھی دی تھی اور پھر اندرون خانہ اسلحے سے اور دیگر امور سے جو ہے وہ ان کی اعانت کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جہادی بصیرت اور حکمت عملی کے تحت غزوہ خندق میں اقوام سے اور لشکروں سے اہل مدینہ کو محفوظ کیا، اس خندق کی وجہ سے جو ایک حکمت عملی کے طور پر اختیار کی گئی تھی۔ جب ان سے فارغ ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے فرمایا کہ کوئی بھی اب یہاں پر عصر کی نماز نہیں پڑھے گا، بنو قریظہ پہ جا کے پڑھیں گے، ابھی ہاتھ کے ہاتھ بدلہ لیں گے، ابھی ہاتھ کے ہاتھ بدلہ لیں گے۔ لا یصلین احدکم الاسرا الا فی بنی قریظہ، ظہر کی نماز ہو چکی تھی، اب فرمایا کہ بس ابھی سے کوچ کرنا ہے، اب عصر وہاں جا کر پڑھیں گے۔ چنانچہ بنو قریظہ والوں کے ساتھ جہاد کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ تو معلوم چلا کہ اگر کفار حکومتی سطح کے معاہدوں کو اگر توڑتے ہیں، خلاف ورزی کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں بھی قتال کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ چار شرطیں ہیں کہ جن چار شرطوں کی وجہ سے کفار کے ساتھ قتال کیا جاتا ہے، ورنہ کسی اور کوئی اور صورت نہیں بنتی ہے کفار سے قتال کرنے کی۔ جہاد کے بارے میں یہ بات اچھی طرح سمجھیں
کہ یہ جو ممکنہ صورتیں جہاد کی بتائی گئی ہے کہ ان صورتوں میں جہاد ہوگا، اب جہاد کا ادھر حکم دیا تو ساتھ کے ساتھ یہ نہیں کہہ دیا کہ صرف مسجد میں بیٹھ کر جو ہے وہ قرآن پڑھتے رہو اور ذکر اور تسبیح کرتے رہو، اس کے لیے تیاری بھی تو ہونی چاہیے. اگر اپنے آپ کو ٹیکنالوجی میں، اپنے آپ کو اسلحہ سازی کے اندر آگے نہیں بڑھایا تو پھر خالی ایمان کی دولت اور ایمان کی طاقت اور قرآن کے دستور سے اسلام جو ہے پوری دنیا کے اندر تو کیا اپنے ملک کے اندر بھی نافذ نہیں ہو سکتا ہے. یہ بات اچھی طرح سے خود قرآن کہتا ہے وَعَئِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ، جب جہاد کا حکم دیا ہے تو یہ بھی کہہ دیا کہ خالی جہاد ایمان کی طاقت سے نہیں ہو جائے گا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی اسباب بھی اختیار کرنے پڑیں گے. یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ قرآن کہہ رہا ہے وَعَئِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ، ان کے مقابلے میں جہاد کی تیاری جتنی کر سکتے ہو کر دو، جتنی تمہاری استطاعت ہے. اللہ فرما رہے ہیں جتنی تمہاری استطاعت ہے اتنی تم تیاری کرو. پھر اس مقصد کے لیے یقیناً باقاعدہ ایک فوج کا شعبہ ہوگا، پھر فوج کے شعبے تین حصوں میں منقسم ہوں گے، ایک بری فوج ہوگی، ایک بحری فوج ہوگی، ایک فضائی فوج ہوگی، پھر ان کے اندر مختلف یونٹس ہوں گے اور پھر ان کے اندر مختلف اسلحہ کے استعمال کے الگ الگ طریقے ہوں گے. تو یہ سارے کے سارے اس جہاد کی تیاری ہی کے اندر آتے ہیں. اسلامی حکومت جب فوجی طاقت کو بڑھا رہی ہوتی ہے تو گویا کہ قرآن کے اس حکم کے اوپر عمل ہو رہا ہوتا ہے وَعَئِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ. اب ایک عجیب بات سنیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ الا ان القوت الرمیو، قرآن میں اللہ فرما رہے ہیں اعد لہم مستطعتم من قوت، جتنی قوت کی استطاعت ہو وہ اختیار کی جائے. اب یہ قوت ہے کیا، یہ قوت ہے کیا، تو معلوم چلتا ہے کہ بھئی قوت جو ہے وہ اسلحہ ہے، اور وہ اسلحہ اس زمانے میں چونکہ تیر اور تلوار کی جنگ تھی تو تلوار ایک اسلحہ تھا، تیر ایک اسلحہ تھا. ٹھیک، اب دیکھا جائے تو عقل یہ کہتی ہے کہ تیر کے مقابلے میں تلوار کی طاقت زیادہ ہے، تیر تو چھوٹا سا ہوتا ہے، پکڑ کر یہ توڑ بھی دیا جائے. لیکن اب عجیب بات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بصیرت پر قربان جائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے، آج سے 1400 سال پہلے یہ بات بیان فرمائی تھی الا ان القوت الرمیو، اچھی طرح سمجھ لو طاقت جو ہے وہ تیر کے اندر ہے، طاقت جو ہے وہ تیر میں ہے. گویا کہ تیر جو ہے وہ یہاں سے پھینکا جاتا ہے اور دور جا کر نشانے پر لگتا ہے. اگر اس حدیث کو موجودہ دور کے تناظر میں دیکھا جائے تو اس کا ترجمہ یہ نکلے گا کہ تمہاری فوجی طاقت میزائل ٹیکنالوجی میں ہے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آج سے 1400 سال پہلے فرما دیا تھا کہ طاقت جو ہے، فوج کی جو طاقت ہے وہ تیر کے اندر ہے، تیر اندازی کے اندر ہے. تو تیر اندازی یہ جنگی وہ آلہ ہے کہ جس میں گویا کہ اپنی یعنی کہ فوج کی جو جان ہے وہ کم استعمال ہوتی ہے، دور سے پھینکا جاتا ہے اور دشمن پر جو ہے وہ تیر بہدف ہوتا ہے. وہ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الا ان رمیا الا ان القوت الرمیو، کہ یہ قوت جس کو قرآن میں کہا گیا ہے وہ رمی ہے، یعنی تیر اندازی کرنا ہے. اب ہم اس بات کو اچھی طرح سمجھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ہر شخص جو ہے وہ حالات سے واقف ہے، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا ہر ایک کے سامنے ہے اور لوگوں کے اندر آگہی شعور یہ بہت زیادہ الحمدللہ پہلے سے بڑھتا گیا ہے. تو یہ بات قرآن کے تناظر کو دیکھیں اور موجودہ حالات کو دیکھیں کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ وَعَئِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ، جتنی استطاعت ان دشمنوں کے مقابلے میں لڑائی اور قتال کرنے کے سلسلے میں قوت حاصل کرنے میں صرف کر سکتے ہو کر لو. ادھر ہم جب دیکھتے ہیں دشمنوں کو تو دشمن کیا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی مسلمان ملک وہ ایسا ہتھیار نہ بنا لے کہ جس سے ان کو خطرہ ہو جائے، جس سے ان کو اپنی سپر طاقت کے زوال کا اندیشہ ہو جائے، وہ کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے. آپ دیکھ لیں جو بھی مسلمان ملک اس ٹیکنالوجی میں جب آگے بڑھتا ہے تجارتی پابندیاں، امداد نہیں دیں گے،
और कर्जे नहीं दिए जाएंगे और असला नहीं दिया जाएगा। आप ये सब खत्म कर दें, आपके मुल्क के अंदर डॉलरों की और यूरो की इन तमाम चीज की भरमार हो जाएगी। अपने आप को बिल्कुल सरेंडर कर दें, नीचे कर दें, कुरान के हुक्म के खिलाफ चले जाएं, तो खुद ब खुद ये आपके आपको मालामाल कर देंगे और आपको गोया कि दुनिया भी एतबार से आगे बढ़ा देंगे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़ह तौर पर फरमा दिया कि इस्लाम की शान और शौकत, इस्लाम की शान और शौकत वो ताकत के अंदर है। जब तक इस्लाम को ताकत नहीं मिलेगी उस वक्त तक आप दुश्मन का मुकाबला नहीं कर सकते। इसलिए फरमाया वअइद्दु लहुम मस्ततअतुम कि जितनी इस्तेताअत है वो इनके खिलाफ ताकत को इख्तियार करने में वो की जा सकती है। तो ये एक बुनियादी नुक्ता है। बहरहाल बात चल रही थी हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के फरमूदात की कि ये 17 अनमोल फरमूदात हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक जुमले के अंदर बयान फरमाए हैं कि अल जिहाद व खुलूकी, जिहाद मेरी खसलत है और मेरी गोए की आदत है या मेरी गोए के पैदाइशी एक तरीका है, क्योंकि खुल के माने होते हैं पैदाइशी खसलत के। अल्लाह तबारक व तआला शरीयत के अहकाम को समझने की अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहु तसलाम व मिनकस सलाम تبارك طياز الجلال والإكرام سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الأمور كلها اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم آت نفوسنا تقواها وأنت خير من زكاها اے اللہ اپنی محبت نصیب فرما، اپنے رسول کی محبت نصیب فرما، اے اللہ اپنی اطاعت نصیب فرما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اطاعت اور کامل محبت نصیب فرما، اے اللہ گناہ سے بچنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ گناہ سے بچنے پر استقامت نصیب فرما، اے اللہ نیکی تقوی طہارت کی زندگی نصیب فرما، اے اللہ اس پر قائم رہنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ فتنوں سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ گناہوں سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ خلق کی طہارت نصیب فرما، نگاہوں کی حیا نصیب فرما، اے اللہ زبان کی سچائی نصیب فرما، اے اللہ علم مل جانے کے بعد جہالت والے کاموں سے محفوظ فرما، اے اللہ مالی وسعت مل جانے کے بعد فقر و فاقہ تنگی سے محفوظ فرما، اے اللہ عزت مل جانے کے بعد اے اللہ ذلتوں سے محفوظ فرما، اے اللہ اپنی محبت اور اپنی قربت مل جانے کے بعد اے اللہ اپنی ذات عالی سے دوری سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ رات کے آخری پہر میں اپنی ذات عالی کے ساتھ مناجات کی لذت نصیب فرما، اے میرے مالک تلاوت کی حلاوت نصیب فرما، اے اللہ ذکر کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ سجدوں کا حضوری نصیب فرما، اے اللہ نمازوں کو اہتمام کے ساتھ جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما، شریعت مطہرہ کا فہم اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ شریعت کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اے اللہ بالخصوص ہمارے شہر کراچی کو اے اللہ امن کا گہوارہ بنا، اے اللہ ہمارے حکمران طبقے کو اے اللہ دین کی سمجھ نصیب فرما، قرآن و سنت کے مطابق دین کو اس ملک کو چلانے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ بھائیوی رسہ کشی سے اے اللہ ہم سب مسلمانوں کو محفوظ فرما، آپس میں اخوت محبت الفت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما، اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رحم الراحمین۔